السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ایک مسلمان کے لیے مخلوقات میں، کائنات میں سب سے پیاری ہستی امام الانبیاء، امام کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. اپنا مال، اپنی جان، اپنی اولاد، اپنے ماں باپ، بلکہ دنیا کی ہر چیز سے بڑھ کر جب تک ایک مسلمان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار نہیں کرتا، محبت نہیں کرتا، وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. امیر عمر نے یہی کہا تھا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے آپ کائنات کی ہر چیز سے زیادہ پیارے ہیں سوائے میری جان کے. تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا تھا، عمر، تمہارا ایمان پورا نہیں ہوا. تو امیر عمر رضی اللہ عنہ ورضا فرمانے لگے، اب مجھے آپ میری جان سے زیادہ عزیز ہیں. تو آپ نے فرمایا، الان یا عمر، اے عمر، اب تمہارا ایمان مکمل ہوا ہے. تو پیارے حبیب، وہ عظیم ہستی ہیں جن سے جب تک کائنات سے بڑھ کر پیار نہ کیا جائے تو انسان کا ایمان پورا نہیں ہوتا. اور اگر کوئی اللہ کے پیارے حبیب کی توہین کرتا ہے، آپ کو تکلیف پہنچاتا ہے، آپ کی شان میں گستاخی کرتا ہے، تو مسلمان اس کو بھی قطعاً برداشت نہیں کرتے. ایسا کرنے والے سے اللہ انتقام لیتا ہے، ایسا کرنے والے کو اللہ سزا دیتا ہے، اور مسلمان بھی ایسے انسان سے کبھی راضی نہیں ہوتے. وہ تو پیارے حبیب ہیں، اگر پیارے حبیب کے پیارے صحابہ کی توہین کی جائے تو اسلام اس کو برداشت نہیں کرتا. سفر سے لوٹ رہے ہیں، قافلہ جمع ہوا ہے، اور ایک شخص کھڑے ہو کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابہ کے، بڑے صحابہ کے بارے میں کہتا ہے کہ یہ باتوں میں بڑے باتونی ہیں، یہ کھانے میں بڑے پیٹو ہیں، یہ لڑائی میں بڑے بزدل ہیں، اور ان کی شان میں، قراء صحابہ کی شان میں گستاخی کے الفاظ کہے. ایک نوجوان موجود ہے جو کہتا ہے، اللہ کی قسم، میں تیری یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچاؤں گا. اور وہ دوڑتا ہوا اللہ کے نبی کے پاس آتا ہے اور آپ کے پاس آ کر بات پہنچاتا ہے، لیکن اس کے پہنچنے سے پہلے آسمان سے جبرائیل پہنچ جاتا ہے. خالق و مالک کا فرمان سنیے، وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ، اگر آپ ان سے سوال کریں کہ تم نے یہ باتیں کی تو یہ جواب میں کیا کہیں گے، انما کنا نخوض ونلعب، ہم تو وقت گزاری کر رہے تھے، ہنسی مذاق کر رہے تھے، ٹائم پاس کر رہے تھے، کھیل کود کر رہے تھے. قل ابالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون، ان سے کہیے، کیا تم اللہ کے ساتھ، اس کی آیات کے ساتھ، اس کے رسول کے ساتھ مذاق کرتے ہو؟ لا تعتذروا قد كفرتم بعد ایمانکم، اب معذرتیں پیش نہ کرو، اب بہانے نہ تراشو، تم ایمان لانے کے بعد دوبارہ کافر ہو گئے ہو. اگر ہم تم میں سے ایک گروہ کو معاف کریں تو ایک گروہ کو ضرور عذاب دیں گے، بِأَنَّهُمْ كَانُوا مُجْرِمِينَ، کیونکہ یہ جرم بہت بڑا ہے. تو جس دین اسلام میں پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے پیارے اور صحابہ کے بارے میں توہین آمیز جملے انسان کو وادی ایمان سے خارج کر دیتے ہیں، اس دین میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرنا کتنا بڑا جرم ہوگا. جن لوگوں نے یہ جرائم کیے ان کو اس دھرتی پہ رہنے کا حق نہیں دیا گیا، انہیں قتل کر دیا گیا، ان کا سر ان کے تن سے جدا کر دیا گیا. وہ توہین کرنے والا بھلے مسلمان ہو یا نہ ہو، اگر وہ یہ جرم کرتا ہے تو پھر اللہ کی طرف سے اس پہ عذاب کا کوڑا برستا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک پیارے صحابی، آپ کے خلیفہ، آپ کے یار غار، سیدنا ابو بکر رضی اللہ عنہ ورضا کا واقعہ ابو داود میں موجود ہے کہ ان کی ایک شخص سے
اختلاف ہوا اور آپ ان پہ ناراض ہوئے، آپ کی آواز بلند ہوئی، آپ شدید غصے میں آئے، تو ایک صحابی قریب ہی بیٹھے تھے، وہ کہنے لگے اجازت دیجئے میں اس کی گردن اڑا دیتا ہوں۔ یہ سنتے ہی ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا کا غصہ ختم ہوا، آپ اٹھ دیے، لیکن پھر فوراً ہی اپنے اس ساتھی کو واپس بلایا اور اسے پوچھا تو نے کیا کہا تھا؟ تو اس نے کہا میں نے اجازت مانگی تھی، اذن لی اضرب عنقہ، مجھے اجازت دو میں اس کی گردن کاٹ دیتا ہوں۔ ابوبکر صدیق کہنے لگے اگر میں تمہیں اجازت دے دیتا کیا تم واقعی یہ کام کر گزرتے؟ تو وہ کہتا اللہ کی قسم اگر آپ مجھے اجازت دیتے تو میں یہ کام کر لیتا۔ جواب میں ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا کا جملہ سنیے، واللہ ما کانت لبشر بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پھر کسی اور بشر کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ کوئی اس کی گستاخی کرے، اس کی توہین کرے اور اس کو قتل کر دیا جائے۔ یعنی اگر کوئی پیارے حبیب کی توہین کرے گا، اگر کوئی پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرے گا، اسے تو قتل کیا جائے گا، لیکن پیارے حبیب کے بعد کسی اور کی یہ شان نہیں ہے کہ اس کی شان میں گستاخی کرنے والے کو قتل کیا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے اس کی بے بہا مثالیں امت کے سامنے پیش کی۔ نابینا صحابی ہیں، ان کی لونڈی ہے جس میں سے آپ کے دو بیٹے ہیں اور آپ کو ان بچوں سے بڑا پیار ہے، اور وہ لونڈی پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرتی ہے، اس صحابی سے برداشت نہیں ہوتی، اسے سمجھاتے ہیں وہ باز نہیں آتی، ایک دن پھر اس کی زبان سے برے الفاظ نکلتے ہیں تو یہ اس کے سینے پہ چڑھ جاتے ہیں اور اپنے نیزے سے اس کا کام تمام کر دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر پہنچتی ہے، پیارے حبیب سارا ماجرا سنتے ہیں اور اس کے خون کو رائے گاں قرار دیتے ہیں، فرماتے ہیں کوئی چونچے لڑانے والا اس میں نوک جھوک نہ کرے، میں اس کے خون کو رائے گاں قرار دیتا ہوں۔ اسی طرح پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے دور میں ایک یہودی ہے کعب بن اشرف، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتا ہے، گستاخی کرتا ہے، آپ کے خلاف برے اشعار کہتا ہے، آپ کے خلاف زبان درازی کرتا ہے، تو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو روانہ کرتے ہیں اور صحابہ اس یہودی مجرم کا کام تمام کراتے ہیں۔ یہ ایک ماجرہ نہیں ہے، اس کی بے بہا مثالیں ہیں۔ ابو رافع یہودی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرنے والا، آپ کی شان میں توہین کرنے والا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں کون ہے جو اس کا سر لے کر آئے، اس کی طرف سے مجھے سکون پہنچائے کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کی شان میں گستاخی کرتا ہے۔ آپ نے صحابہ کو بھیجا، صحابہ گئے اور اللہ کے اس دشمن کا کام تمام کر آئے۔ تو اس مسئلے میں امت کے اندر قطعاً اختلاف نہیں ہے کہ جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتا ہے وہ نام نہاد مسلمان ہو یا مسلمان نہ ہو، اگر وہ یہ عمل کرے، اگر یہ بات کہے، پیارے حبیب کی توہین کرے، تو اس کو اس کی ایک ہی سزا ہے کہ اس کے تن سے اس کی گردن کو جدا کر دیا جائے۔ پیارے حبیب رحمت للعالمین ہیں، رحمت و بھرے نبی ہیں، کیڑیوں کے ایک سوراخ کو اگر کسی نے جلا دیا تو آپ نے اس پر لعنت کی، کون ہے جس نے ان جانوروں کو آگ سے جلایا ہے؟ آپ کے سامنے پرندوں کے ایک چڑیا کے بچے کو اٹھا لیا گیا اور اس بچے نے، اس چڑیا نے آ کر آپ کے سامنے پر اپنے زمین پر مارے، آپ فوراً کہتے ہیں اس کے بچے اس کو واپس لوٹا دو۔ ایک اونٹ آ کے آپ کے سامنے اپنے مالک کی شکایت کرتا ہے، آنسو بہاتا ہے، تو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اس کے مالک کو بلاتے ہیں اور کہتے ہیں یہ اونٹ مجھے شکایت کر رہا ہے، تو اس سے کام زیادہ لیتا ہے اور اس کی خوراک کا خیال نہیں رکھتا۔ یہ رحمت للعالمین۔ لیکن پیارے نبی کی گستاخی وہ جرم ہے، مکہ فتح ہو رہا ہے، آپ سب کو معاف کر رہے ہیں، لیکن جو پیارے نبی کی توہین کرتا تھا، جو آپ کی گستاخی کرتا تھا، آپ نے یہ لفظ کہے، اگر وہ کعبے کے پردوں کے ساتھ لپٹ بھی جائیں، جاؤ اور اس کے کام کو تمام کر دو۔ اللہ نے خود انتقام لیا، ابو لہب سے انتقام لیا، ابو جہل سے انتقام لیا، پیارے حبیب کی گستاخی کرنے والے سے انتقام لیا، اس دنیا کے اندر ہی انہیں ذلیل اور رسوا کیا، اور پیارے نبی نے اپنے صحابہ کو بھی روانہ کیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و عظمت کا تو یہ حال ہے، تاریخ میں یہاں تک بھی آتا ہے، ایک پادری ہے جو پیارے نبی کی گستاخی کر رہا، قریب ہی ایک جانور کتا بندھا ہوا ہے، وہ اچھلتا ہے اور اس پادری کو چمٹ جاتا ہے،
उससे लोग उससे जुदा करवाते हैं और कहने वाला कहता है तूने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की, इस कुत्ते ने इसलिए तुझे काटा है। और वो जवाब में कहता है कि नहीं, मैं इसकी तरफ इशारा कर रहा था तो शायद ये समझा कि मैं इस पर हमला करने वाला हूँ, मेरे इस इशारे की वजह से ये मेरे ऊपर उछला है और मुझे इसने काटा है। फिर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन के अंदर अल्फाज कहता है, वो कुत्ता अपनी रस्सी तुड़वाता है और उठता है और उठ के उसके गर्दन को पकड़ता है, उस वक़्त तक झिझोड़ता है जब तक वो मुजरिम हलाक नहीं हो जाता। एक शख्स प्यारे हबीब की तौहीन करते हुए कहता है मुर्तद हो जाने के बाद अपनी कौम में जाके कि मैं जो कुछ लिख कर देता था सिर्फ वही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता है, इसके अलावा वो और कुछ नहीं जानते। मर जाता है, उसे ज़मीन में दफन कर दिया जाता है। ज़मीन में दफन करके लोग लौटते हैं, अगले दिन आते हैं, उसकी लाश को बाहर पड़ा हुआ पाते हैं, समझते हैं शायद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने यह हरकत की है। अगले दिन उसे और गहरा गड़ा खोद के दफनाते हैं और ज़मीन उसको फिर बाहर पटक देती है, समझते हैं कि शायद फिर आज किसी ने शरारत की है। तीसरे दिन उसे मज़ीद गहरा गड़ा खोद कर दफना दिया जाता है और उसकी लाश फिर बाहर पड़ी हुई मिलती है, तो वो समझ जाते हैं कि ये दुनिया वालों का काम नहीं है, ये अर्श वाले का इंतकाम है जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करता है। जानवर भी उससे इंतकाम लेते हैं, ज़मीन भी उसको कबूल करने से इनकार कर देती है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये शान, ये मकाम, ये इज़्ज़त, ये अज़मत उम्मत के दिल में अल्लाह ने बिठाई है, शरीयत ने इसके ऊपर बेबहत दलाइल दिए हैं। तो प्यारे भाइयों, ये अमल छोटा अमल नहीं है, ये काम छोटा काम नहीं है, ये मामूली बात नहीं है कि कोई उठे और अल्लाह के प्यारे हबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करे। अब तो जालिमों ने इसको एक बहाना बना लिया है, कुफार के मुल्कों में जाके रिहाइश इख्तियार करने का जरिया तलाश कर लिया है। हमारी कमजोरी का ये हाल हो गया है, जो चाहता है कि उठकर बाहर जाए वो पहले अपनी जुबान से आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन के जुमले कहता है और पूरी दुनिया का कुफर उसकी हिमायत के लिए उठ खड़ा होता है और बिल आखिर उसे उठाकर बाहर ले जाया जाता है और उसको दुनिया से नवाजा जाता है। हमारी हालत यहाँ तक पहुँच चुकी है। अल्लाह हमारी इस गुरबत पर रहम फरमाए और अल्लाह हमें ईमान की दौलत से नवाजे, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अता फरमाए। जो शख्स भी ये जुर्म करे, अगर वो ज़िम्मी है, मुसलमानों के मुल्क में रह रहा है, उसका ज़िम्मा टूट जाता है, उसका ज़िम्मा बरकरार नहीं रहता, मुसलमानों पर लाजिम हो जाता है कि उस मुजरिम से इंतकाम लिया जाए। और ये इंतकाम लेना, ये हदूद का निफाज करना रियासत का काम है, वक्त की हकूमत का काम है कि वो उन लोगों से इंतकाम ले, वो उन लोगों पर हद कायम करे जो अल्लाह और उसके रसूल की शान में गुस्ताखी करते हैं। लेकिन प्यारे भाइयों, यहां पर ये बात याद रखिए, जो सूरत हाल से आज हम गुजर रहे हैं, कुछ तस्वीरें देखने को मिली हैं कि कुछ लोगों ने जुलूस निकाले, बसों को जला दिया, वैगनों को जला दिया, दुकानों को जला दिया। ये आपके मुसलमानों की प्रॉपर्टी है, ये आपके मुसलमानों का मुल्क है, ये आपका अपना मुल्क है, ये आपके भाइयों की प्रॉपर्टी है, ये उनकी गारे हैं, ये उनकी गाड़ियाँ हैं, ये उनकी दुकानें हैं, ये उनका घर है। अगर आप प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत के दिफा के लिए आवाज़ उठाते हो तो इसका ये मतलब कहाँ से निकल आया कि आप मुसलमानों के कारोबार पर हमले करो, आप मुसलमानों के बाज़ारों पर हमले करो, आप मुसलमानों के घरों पर हमले करो, आप मुसलमानों की गाड़ियों पे पथराव करो, उन गाड़ियों को, मोटरसाइकिलों को आग लगाओ, बसों को जलाओ, आप तो अपने ही मुसलमानों का घर बर्बाद कर रहे हो। ये कहां की प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत में आवाज उठाने की तहरीक आपने कहां से ली है, ये सोच और फिक्र कहां से ली है। मुसलमान की इज्जत बड़ी कीमती है, मुसलमान का माल आप पे हराम है, मुसलमान की जान आप पे हराम है, मुसलमान का माल आप पे हराम है, उसकी जान और इज्जत आप पे हराम है। ये हथकंडे, ये तरीकाकार मुसलमानों को मजीद कमज़ोर कर देने वाला काम है। इससे, इस अफरात व तफरीत से बचे, इस गुलूब से बचे। ये काम रियासत का है, वो ये सजा दे, लेकिन आप हक रखते हैं कि आप प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिफा में आवाज उठाएं, अपना मौकिफ बयान करें, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान करें, गुस्ताख़े रसूल की सजा बयान करें। लेकिन इसको बहाना बनाकर अपने ही मुसलमानों के घरों पे हमले, अपने ही मुसलमानों के बाजारों पे हमले, अपने ही मुसलमानों की गाड़ियों को जलाना, ये किसी मुसलमान के लिए जायज नहीं है, ये किसी मुसलमान के लिए जायज़ नहीं है। और ये एक फितने की आग जलाना है। आप कानूनी तौर पे अपने सारे हकों का इस्तेमाल करें, जिसकी आपको इजाज़त है वो काम करें,
آئین کے مطابق، قانون کے مطابق، شریعت کے مطابق اپنے سارے کام کرے، لیکن قانون کو کبھی ہاتھ میں نہ لے، اس سے فتنے کی آگ بھڑکے گی، اور فتنے کی آگ بڑی شدید ہوتی ہے۔ جب یہ آگ جل جاتی ہے، پھر جب یہ آگ بھڑک اٹھتی ہے، تو پھر اس میں کون جلتا ہے اور کون نہیں جلتا، کس کا نقصان ہوتا ہے، کس کا نہیں ہوتا، یہ ذمہ داری کندھوں پہ پڑتی ہے۔ اپنی ذمہ داری کو سنبھالیے، اپنی زبانوں کو لگام دیجئے، لوگوں کے خون کو اتنا آسان نہ سمجھے کہ فلاں کو قتل کر دو اور فلاں کو قتل کر دو، فلاں واجب القتل ہو گیا ہے اور فلاں واجب القتل ہو گیا ہے۔ یہ آپ کا کام نہیں ہے کہ کسی کے خون کو آپ حلال کر دیں، کسی کے خون کے بارے میں آپ اعلان کر دیں کہ فلاں واجب القتل ہو گیا ہے، فلاں واجب القتل ہو گیا ہے۔ آپ اپنی حدود میں رہ کے اپنی آواز کو بلند کریں، اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں، پیارے نبی کی شان بیان کریں، پیارے نبی کے گستاخ کا انجام بیان کریں، اور جو آپ کو حق حاصل ہے اس حق کے مطابق آپ بات کریں۔ قانون کو اپنے ہاتھ میں نہ لے، کہیں فتنے کی آگ کے اندر معصوم جانیں نہ ضائع ہوں، مسلمانوں کا مال نہ ضائع ہو، مسلمان مزید ابتری کی طرف نہ جائے۔ اللہ سے دعا ہے، اللہ ہمیں پیارے حبیب کی محبت نصیب فرمائے۔ اے اللہ، ان ہاتھوں کو، ان زبانوں کو، ان جسموں کو اپنے عذاب کی لپیٹ میں پکڑ لے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخوں، پیارے نبی کے دشمنوں کے لیے سہولت کار بنتے ہیں، جو ان کے لیے راستے ہموار کرتے ہیں، جو ان کے لیے یہ راہیں کھولتے ہیں کہ تم یہ جرائم کرو ہم تمہیں اٹھا کر باہر بھیج دیں گے، تم یہ جرائم کرو ہم تمہارے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے۔ اے اللہ، جو تیرے نبی سے غداری کرتا ہے، جو تیرے پیارے حبیب کے دین سے غداری کرتا ہے، جو ناموس رسالت سے غداری کرتا ہے، اللہ آخرت سے پہلے اس دنیا میں ان کو قیامت تک کے آنے والی انسانیت کے لیے عبرت کا نشان بنا دے، ان ہاتھوں کو توڑ دے اے مولا، ان زبانوں پر فالج گرا دے، ان جسموں کو اپنی پکڑ میں لے لے، اپنے عذاب کی لہر میں لے لے جنہوں نے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے غداری کی ہے۔ اللہ ان غداروں سے انتقام لے، تو انتقام لینے والا ہے، اللہ تو بڑی قوتوں والا ہے، ہم کمزور ہیں، ہم صرف آواز اٹھا سکتے ہیں، پیارے حبیب کی محبت کے نعرے لگا سکتے ہیں، پیارے حبیب کی سیرت پہ چل سکتے ہیں، لیکن اللہ ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، تیرے ہاتھ میں ساری بادشاہتیں ہیں، تو شہنشاہ اعظم ہے۔ اے خالق و مالک، مولا جس نے پیارے نبی کے ساتھ غداری کی ہے، پیارے نبی کے دشمنوں کے راستوں کو صاف کیا ہے، اللہ تیری پکڑ بڑی شدید ہے۔ اے اللہ، ہم تجھ سے تیرے پیارے ناموں کا واسطہ دے کے سوال کرتے ہیں، اپنی پکڑ کی، اپنے عذاب کی پکڑ میں ان کو لپیٹ لے جو اللہ تیرے اور تیرے حبیب کے دشمن ہیں۔ اللہ ہمیں زندہ رکھنا، پیارے نبی کی محبت پہ رکھنا۔ اے اللہ ہمیں زندہ رکھنا، پیارے نبی کے اہل بیت اور صحابہ کی محبت پہ رکھنا، اور ہمیں موت دینا تو اس حال میں دینا، مولا تو ہم سے راضی ہو، ہم تجھ سے راضی ہوں، ہمارے دل میں تیرے پیارے حبیب کا پیار ہو، پیارے حبیب کے پیارے صحابہ کا پیار ہو، اور ان کے اہل بیت کا پیار ہو۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم۔